لا إله إلا الله محمد رسول الله عليه صلاة الله وآله والأحبة. ہمیں یہ حقوق سیکھنے ہیں اللہ نے، اور کیونکہ خواتین بھی بیان سن رہی ہیں، اللہ نے عورت کو ایک بہت بڑی ذمہ داری دی ہے، پردہ کرنا. پردہ کرنا، عورت کی زینت صرف اپنے شوہر کے لیے ہے. وہ زینت ظاہر کر سکتی ہے بھائیوں کے سامنے، باپ کے سامنے، بھتیجے کے سامنے، بھانجے کے سامنے. قرآن نے ایک ایک رشتے کا تذکرہ کیا ہے کہ کس کے سامنے عورت زینت ظاہر کر سکتی ہے، یہ بتانے کے لیے کہ اس کے علاوہ عورت کسی کے سامنے زینت ظاہر نہیں کر سکتی. معذرت کے ساتھ، عورت دیور کے سامنے بے پردہ ہو کے، اب تھوڑا مشکل ہو جائے گا. بولو بھائی، دیور کو سمجھتے ہو نا، شوہر کا بھائی. عورت شوہر کے بھائی کے سامنے بے پردگی، بول لینا یار، سبق یاد ہو جائے گا، نہیں کر سکتے. اب یہاں آ کے مسئلہ خراب ہو جاتا ہے. ہمارے ایک پٹھان شاگرد تھے، میں نے ان سے کہا یار یہ تو غلط ہے، دیور کے سامنے تو عورت نہیں آ سکتی. کہہ رہے ہیں ہمارا تو کلچر نہیں ہے ایسا، ہمارا خاندان میں اس کو برا سمجھتے ہیں. تو بے تکلف ہے نا، اپنے شاگرد ہیں، ان سے تو آدمی بات کر سکتا ہے. میں نے کہا پھر آپ اپنے خاندان سے علم دین حاصل کرو، ہم سے بولو بھائی نہیں پڑھو، ٹھیک ہے نا. پھر آپ اپنے خاندان سے بولو کہ ایک الگ مدرسہ بنائیں جہاں آپ کے خاندان کی رسم و روایت کے لحاظ سے ایک نیا فقہ لکھا جائے، اور اس فقہ کا نام ہو خاندانی فقہ. ہم تو فقہ حنفی پڑھتے ہیں نا، کچھ فقہ شافی ہے، تو سب اسلامی ہیں، اسلام پڑھتے ہیں نا ہم تو. تو میں نے کہا آپ کی جو اپنی اخپل طریقہ ہے نا، اخپل رسومات ہیں آپ کی، اگر آپ نے اسی پہ چلنا ہے تو پھر اخپل نصاب بناؤ، پھر مدرسوں میں وہ اخپل نصاب اخپل طریقے سے پڑھاؤ. سب چیزیں اخپل ہونی چاہیے، کیا خیال ہے بھائی؟ میں نے کہا جو اسلام کا حکم ہے نا، اس میں دیور سے پردہ، بولو بھائی، فرض ہے. ہاں نہیں ہو پا رہا گھر میں تو اللہ سے توبہ کرو، استغفار کرو، کوئی ایسا علماء سے طریقہ پوچھو بھائی آرام سے کس طرح سے ہو جائے پردہ، مشکلات دور ہو جائیں. کوشش تو کرے نا انسان، لیکن یہ تو نہ بولے کہ ہمارے ہاں رسم نہیں ہے. ایک جگہ میں نے بیان کیا بہنوں کو وراثت دیا کرو، تو اس پہ ایک طالب علم بولنے لگا، مدرسے میں تو ہر قوم کا طالب علم ہوتا ہے نا، وہاں تو سرائیکی بھی پڑھتے ہیں، مہاجر بھی پڑھتے ہیں، پٹھان بھی پڑھتے ہیں، پنجاب والے بھی پڑھتے ہیں، ہر طرح کے لوگ ہمیں ملتے ہیں. تو ہر قوم کا اپنا کچھ خوبیاں بھی سامنے آتی ہیں، خامیاں بھی سامنے آتی ہیں. تو میں نے ان سے بولا، میں نے کہا بھائی دیکھو، اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں حکم دیا ہے، لا یحل لکم من ترث النساء کرہا، اے ایمان والو تمہارے لیے حلال نہیں ہے کہ بہن کی وراثت کھا جاؤ. بہن کو وراثت پوری، بولو نا یار، میں اس لیے بلواتا ہوں تاکہ دل میں بیٹھ جائے بات. اللہ نے عورت کا مال مرد پہ حرام کیا ہے. میں نے کہا دیکھو، باپ مر جائے تو بہن کا جتنا حصہ بنتا ہے اس کے حوالے کر دیا کرو، زمین میں، مکان میں، پلاٹ میں. وہ کہنے لگا یہ ہو، یہ تو ڈیڑھ ڈیر مشکل دے، ٹھیک ہے، ڈیر سخت قانون دے. پھر وہی ہمارے کہتے ہیں ہماری قوم میں ایسا. میں نے کہا پھر آپ جو وراثت کی کتاب ہے اپنی قوم کے حساب سے لکھو، اور الگ قرآن بناؤ جس میں، قرآن میں تو یہ ہے نا، یوصیکم اللہ فی اولادکم للذکری مثل حظ الانثیین. جو قرآن ہم لوگ پڑھتے ہیں نا، جو اسلام والا قرآن ہے جو مکہ میں نازل ہوا، اس میں اللہ نے لکھا ہے کہ اللہ تمہیں وصیت کرتا ہے. وصیت کہتے ہیں بہت اہمیت کے ساتھ تمہیں حکم دیتا ہے کہ بہن کو بھائی کی نسبت آدھا حصہ دو. یہ نہیں کہا کہ اس سے معاف کرا لو، یہ قرآن میں کہیں بھی نہیں لکھا ہوا کہ بہن سے معاف کرا لیا کرو تو ہو جائے گا معاف. قرآن نے کیا کہا ہے؟ جتنا تمہارا حصہ بنتا ہے اس کا آدھا کس کو دو؟ بہن کو دو، چاہے وہ مالدار ہو یا غریب ہو، چاہے اس کو ضرورت ہو یا نہ ہو، اس کو آدھا حصہ دو اس کا. تو میں نے کہا اب آپ ایک قرآن بنائیں اخپل حساب سے، اپنا فقہ بنائیں، جامعۃ الرشید میں پڑھنے کے بجائے اپنا ایک الگ مدرسہ بنائیں، اس میں بولیں ہماری قوم کے لحاظ سے ہم نے ایک نیا کچھ آیتوں میں کیا کیا ہے، تبدیلی کی. اس میں لکھو کہ اللہ تمہیں وصیت کرتا ہے کہ بہن کو بھائی کی نسبت آدھا حصہ دو، بشرطے کہ وہ بہن ہماری قوم سے اس کا تعلق نہ ہو. یہ آیتوں میں کیا کر دو، بولو بھائی، اضافہ، کیونکہ ہماری قوم میں یہ رواج نہیں ہے اور ہم اپنے رواج کے پیچھے چلتے ہیں.
تو بھائی یہ بڑی برائیاں ہیں معاشرے کی. ہم نہ پورے انگریز ہیں نہ پورے مسلمان ہیں. اگر دیکھو ہمیں انگریزوں کا کلچر پسند ہے تو پورے انگریز بن جاؤ نا, پھر اسلام کو چھوڑ دو, پھر نہ نماز پڑھو, نہ عید کی نماز, نہ بقرعید. اور اگر مسلمان بنتے ہو تو صرف نماز میں مسلمان نہیں ہے میرے بھائی, اسلام مالی احکام میں بھی ہمیں کیا حکم دیتا ہے, مسلمان بنو. ایک دوسرے کا مال ہمارے اوپر حرام ہے, اور اللہ نے عورت کے مال کے بارے میں تو الگ سے حکم دیا ہے کہ عورت کا مال مرد کے لیے حلال نہیں, کیونکہ وہ غیرت کے بھی خلاف ہے. مرد تو عورت پہ خرچ کرنے والا ہوتا ہے, عورت سے کھانے والا نہیں ہوتا.